अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू माय व्लॉग। माय नेम इज़ सामिया सुहेल। आई होप आप लोग सब ठीक ठाक होंगे और अल्लाह हम सबको अपनी हिफाजत में रखे और अपने ख़जानों से रिज़्क़ अता फ़रमाए। आमीन सुम आमीन। हाँ जी, तो आज मैंने सोचा आपके साथ एक व्लॉग शेयर करूं ज़ू का। ईसा बहुत देर से मेरे जो था मुझसे प्रॉमिस उसने लिया हुआ था कि आप मुझे ज़ू लेके जाएंगी, तो बहुत गर्मी की वजह से निकला नहीं जा रहा था। तो फिर आज हमारा प्रोग्राम बना। तो हमारे घर से तकरीबन कोई 15 मिनट्स की ड्राइव पे एक कॉलोनी है, वहाँ पर ये एक छोटा सा ज़ू इन्होंने बनाया हुआ है। तो हम यहाँ पर आए, मैंने कहा आपको भी दिखाऊं, आपके साथ भी शेयर करूं। बहुत साफ़ सुथरा सा छोटा सा एक इन्होंने ज़ू बनाया हुआ है। तो जी चलें जी, अब हम अंदर चलते हैं और अंदर जाके आपको दिखाते हैं कि हम लोगों ने क्या क्या देखा। हाँ जी, तो ये इसकी एंट्रेंस है। एंट्रेंस से हम अंदर गए और बड़ा प्यारा सा, एक तो वेदर बहुत अच्छा था क्योंकि उस दिन गर्मी नहीं थी, इतनी हल्की हल्की हवा चल रही थी, सनशाइन था लेकिन थोड़ा, और बहुत खूबसूरत व्यूज़ थे, वो भी आपको दिखाऊंगी। ये देखें, साफ़ सुथरा सा ये एक इन्होंने छोटा सा मिनी ज़ू बनाया हुआ है और ना बहुत ही छोटे छोटे से नॉर्मल साइज़ के केज हैं और बड़े अच्छे साफ़ सुथरा सा इनका इंतज़ाम था। और जी मैं आपको व्यू भी दिखाती हूँ सनसेट का, बहुत प्यारा सा व्यू, इतना प्यारा मौसम था, हल्की हल्की हवा चल रही थी और गर्मी नहीं थी उस दिन, तो इसीलिए हमारा प्लान बन गया। तो जी ये राइट साइड पे सबसे पहले ये एक पूल बना हुआ था जिसमें डक्स थी बहुत ज़्यादा और बहुत ही जो था ना खूबसूरत लग रहा था। वाइट डक्स भी थी, कलरफुल भी थी, बहुत प्यारा लग रहा था। तो काफ़ी ज़्यादा इन्होंने डक जो हैं वो रखी हुई हैं और ये हम लोगों ने देखी पहले। ईसा तो बहुत एक्साइटेड था कि वो मेरे से जल्दी जल्दी आगे आगे भाग रहा था कि मैंने अच्छा ये देख लिया, वो देखूँ ये देखूँ, बड़ा एक्साइटेड था। तो बड़े खूबसूरत लगा मुझे क्योंकि उस वक्त पानी इन्होंने खोला हुआ था और जो थी डक जो थी ना वो तैर नहीं रही थी पानी की शोर की वजह से और वाइब्रेशन की वजह से ना, लेकिन बहुत प्यारा व्यू लग रहा था। फिर हम लोग आगे गए तो वहाँ पर जो था ना, जो केज था वो ऑस्ट्रिच का था। तो ऑस्ट्रिच रखे हुए थे, इधर एक मेल था एक फ़ीमेल, और ये जो अब आगे नज़र आ रहा है ना ये मेल था, क्योंकि मैं उनसे पूछ रही थी तो वो मुझे बता रहे थे साथ साथ। ये मेल ऑस्ट्रिच था, वो फ़ीमेल थी और काफ़ी बड़े साइज़ के जो थे ये ऑस्ट्रिच थे। और ये बोर्ड्स के ऊपर इन्होंने ऑस्ट्रिच की एज और मेल फ़ीमेल ये सब कुछ लिखे हुए थे। तो मैं बहुत ज़्यादा केज के पास, अगर एनिमल्स नज़दीक थे तो मैं ज़्यादा नज़दीक नहीं हो रही थी क्योंकि फिर भी जानवर होता है तो ज़रा एहतियात करनी चाहिए। तो ये मैं ना दूर से, अच्छा जी उससे आगे ये पीकॉक थे। अच्छा, सबसे खूबसूरत जो थे ना मुझे ये पीकॉक लगे हैं। यहाँ पीहन भी थी, पीकॉक भी थे और वाइट कलर के और ब्राउन कलर के, और जो पीकॉक का अपना रियल कलर जो ग्रीन और ब्लू कलर होता है उस कलर के सारे पीकॉक थे। और इन्होंने बड़े प्यारे प्यारे ना एक छोटे छोटे से इनके ना वो बनाए हुए हैं घर, आप कह लें रहने के लिए। ये देखिए यहाँ पर था एक ब्राउन पीकॉक, और ये जो ब्राउन पीकॉक था ना ये मिक्स था, थोड़ा ब्राउन भी और वाइट भी, और ये अभी इसने इतने पर वगैरह नहीं निकले हुए थे। और जो एक और पीकॉक था वो तो मुझे बहुत ही खूबसूरत लगा। ये देखिए, मुझे ना हमेशा से जो पीकॉक के कलर है ना, ख़ासतौर पे ये जो ब्लू कलर है और फिर नीचे ग्रीन, मुझे हमेशा से बहुत अपील करते हैं और मुझे इतना खूबसूरत ये पीकॉक लग रहा था ना, बहुत प्यारा लग रहा था। और फिर जी ये पीकॉक देखे हमने, तो बस फिर इससे आगे हम गए। यहाँ पर इन्होंने कुछ बर्ड्स रखे हुए थे, इनके मुझे नाम नहीं आते। इसमें हैंस भी थी, मुर्गियाँ वगैरह भी थी और कुछ परिंदे भी थे। ये देखें, ये पता नहीं ये परिंदे की कोई किस्म थी, मुझे इसका नाम नहीं पता। और भी छोटे छोटे अंदर बर्ड्स थे, बड़े खूबसूरत से पूरा केज बना था। अच्छा, इनकी एक चीज़ थी, अभी इन केज के पास में खड़ी हुई भी थी और इनमें स्मेल नहीं थी, मतलब इतना सफाई का वहाँ ध्यान रखा हुआ था इन्होंने। वरना अक्सर मैं एक दो ज़ू और भी गई हूँ तो वहाँ पर स्मेल बहुत होती है, केज के पास खड़ा नहीं हुआ जाता। लेकिन यहाँ पर ये था कि बड़ा ना साफ़ सुथरा सा इन्होंने माहौल बनाया हुआ है
اور ذرا اسمیل نہیں تھی اور اتنے پیارے برڈس تھے. پھر جی یہ سامنے ہی نا لائن کا کیج تھا. اچھا یہ نا سب سے بڑا کیج انہوں نے بنایا ہے. آپ کو پتہ ہے ایک شیر جو جنگل کا بادشاہ ہے. اچھا عیسیٰ کی ایکسائٹمنٹ دیکھیں, وہ مجھے بلانے آ رہا تھا کہ جلدی آئیں جلدی آئیں, اور اتنا بڑا انہوں نے کیج بنایا ہوا تھا اس کا. اور یہ دیکھیں لائنس جو تھی نا وہ تو جی ریسٹ کر رہی تھی, وہ تو لیٹی ہوئی تھی, اور یہ کیج کے نزدیک ہونے نہیں دے رہے تھے. یہاں ذرا تھوڑی ریسٹرکشن تھی کیونکہ یہاں پر نا جو آپ کو پتہ ہے خطرہ ہوتا ہے, جانور ہے آپ کو پتہ ہے. اور دوسری بات یہ کہ جو شیر تھا وہ بڑا اگریسو ہوا ہوا تھا. تو یہ میں نے ان سے پرمیشن لے کے تھوڑی سی ویڈیو بنائی. میں نے کہا مجھے تھوڑی سی بنا لینے دیں, تو میں نے یہ ویڈیو بنائی کیونکہ شیر جو تھا بڑا اگریسو تھا. جیسے ہی ہم کیج کے پاس سے ہٹ کے تھوڑی سی دور گئے تو وہ نا اپنی دھاڑنے لگ گیا تھا اپنی اگریشن کی وجہ سے. تو لیکن بڑا خوبصورت لگ رہا تھا جی. ہم وہاں سے آگے. اچھا یہ نا ایک بڑا خوبصورت سا نا ایک تھا جانور. آپ اسے پتہ نہیں خچر ہے میرے خیال میں, گھوڑا بھی نہیں ہے یہ گدھا بھی نہیں, یہ خچر کی شاید ایک قسم ہے. بڑا خوبصورت تھا یہ جی, بھوکا ہوا تھا, کھانا کھا رہا تھا. تو یہ دور سے ہی میں نے تھوڑا سا اس کا جو تھا وہ لے لیا تھا, کیپچر اسے کر لیا تھا. اس کے ساتھ ہی جی یہ پجن ہے, ان کا کیج تھا. کافی یہاں پہ پجن تھے, بلیک وائٹ اور ڈفرینٹ تھے, براؤن. تو تھوڑا سا میں نے یہ لیا. اس کے بعد جی پجن کو ہم نے دیکھنے کے بعد نا پھر آ جاتی ہے باری جی منکی کی. تو جی یہ منکی رہ گئے ہوئے تھے. اتنا پیارا لگ رہا تھا. اس میں جو چھوٹا ہی یہاں بھی میل اور فیمیل منکی تھا, اور ایک ان کا بچہ تھا. اور جو بچہ تھا نا کبھی راڈ پہ چڑھ جاتا تھا جھولا جھولنے کے لیے, کبھی نیچے آ جاتا تھا, کبھی کچھ کھانے لگتا تھا, اور بڑا بچوں والی بڑی پیاری پیاری حرکتیں کر رہا تھا. تو یہاں پر بھی جو تھا کیج کے نزدیک یہ ہونے بھی نہیں دے رہی تھی, اور میں زیادہ ہو بھی نہیں رہی تھی. اور اتنا پیارا یہ لگ رہا تھا نا جو بیبی منکی تھا. اور یہاں پر جی تھوڑی دیر رکے تو پھر اس ادھر کچھ پارک میں تھوڑے سے جو تھے جھولے بھی تھے. عیسیٰ بس مجھے بار بار کہہ رہا تھا ماما جلدی کریں جلدی چلیں. بچوں کو آپ کو پتہ ہر چیز دیکھ لی ہوئی تھی, تو ابھی سے یہ تھا کہ جی اب میں تھوڑا سا جھولوں پہ بھی ذرا کر لوں. یہاں سلائڈ پہ بھاگ آیا تھا, سلائڈ لے رہا تھا. تو مجھے بھی یہ تھا کہ چلو میں نے اسے پرومس کیا ہوا تھا ذرا تھوڑی دیر گھوم پھر لے. تو جی سلائڈ لی. سلائڈ کے ساتھ اور بھی جھولے تھے, سوئنگ تھے 2, اور ایک اور سوئنگ بھی تھا. تو صاف ستھرا تھا یہاں تھا. حالانکہ بارش بھی ہو جائے نا تو یہاں پہ یہ ہے کہ مٹی کا یا اس چیز کا نہیں تھا. اور یہ تو ذرا سوئنگ ٹوٹا ہوا تھا. تو پھر عیسیٰ کو جب پتہ لگا یہ ٹوٹا ہوا ہے تو پھر میں نے اسے کہا کہ آپ دوسرا جو سنگل والا ہے نا آپ اس پہ سوئنگ پہ چلے جاؤ. تو بس پھر عیسیٰ کی تو میں کہتی ہوں سپر ایکسائٹیڈ تھا کہ ایکسائٹمنٹ ختم ہی نہیں ہو رہی تھی. اسے یہ تھا گھر جانے کا نام لیتے تھے تو کہتا تھا نہیں ماما ابھی تھوڑی دیر اور ادھر اسٹے کریں. تو پھر یہاں پر اس نے تھوڑا سا ذرا سوئنگ پہ بیٹھا, ذرا کھیل لیا. میں نے کہا چلو انجوائے کر لیں. تو پھر یہاں پر نا ایک پارک تھا, تو میں نے اسے کہا کہ آپ یہاں پر کر لو. تو یہاں پر ایک واک کرنے کے لیے ایک پارک بنا ہوا تھا. یہ دیکھیں جی ویو دیکھیں آپ سن سیٹ کا. یہاں ہم جانے والے تھے جیسے زو سے. میں نے کہا میں ایک ویو آپ کو دکھا دوں. کلاؤڈز اتنے پیارے لگ رہے تھے, اتنا پیارا ویدر ہوا ہوا تھا نا کہ گرمی نہیں تھی اور ہلکی ہلکی ہوا بھی چل رہی تھی, اور پسینہ وغیرہ بھی نہیں آ رہا تھا. اور اتنا خوبصورت ویو تھا نا, گرینری اتنی تھی کہ سچ بتاؤں تو میرا وہاں سے آنے کو دل ہی نہیں کر رہا تھا. لیکن یہ سامنے ایک پارک تھا بنا ہوا واک کے لیے. بڑا پیارا گرینری بہت تھی یہاں پر, اتنا خوبصورت اور کوائٹ بہت تھا. تو یہاں پر بھی عیسیٰ جو تھا بڑا ایکسائٹیڈ تھا, ماما جلدی جلدی آئیں جلدی جلدی آئیں. تو بس پھر یہ بھی یہ دیکھیں ویو دیکھیں آپ سن سیٹ کا, اور اتنا پیارا لگ رہا تھا. تو پھر یہاں پر بھی ہم نے کہا چلو یہ بھی دیکھ لیتے ہیں. میں نے کہا آپ لوگوں کو بھی دکھاؤں. یہ پارک کا ویو تھا. پاس ایک مسجد بنی ہوئی تھی, لیڈیز کے لیے بھی ہے جینٹس کے لیے بھی. تو بڑا پیارا سا یہ اس کی انٹرس تھی پارک کی. اور یہ تھوڑا سا لوگ آگے گئے, بڑے اچھے ان کے ٹریک, صاف ستھرے ان کے ٹریک بنے ہوئے تھے واک کرنے کے لیے. کہ اگر کوئی بارش بھی ہو جاتی ہے تو ایون کہ یہاں پہ کیچڑ کا کوئی کانسیپٹ نہیں تھا, تو آرام سے واک ہو سکتی ہے, جاگنگ ہو سکتی ہے. اور یہاں پر انہوں نے نا چھوٹا سا ایک جم ایریا بھی بنایا ہوا ہے. تو خیر یہ تھوڑا سا میں نے جو تھا
پارک کا جو ہے ویو لیا. یہاں پر بھی عیسیٰ کو ایک سلائڈ نظر آ گئی, تو عیسیٰ نے کہا ماما میں نے تو سلائڈ لینی ہے. میں نے کہا چلو پھر لے لو, کیونکہ شام ہو رہی تھی اور ہمیں یہ تھا کہ ہم نے گھر بھی جانا ہے. تو بس پھر عیسیٰ کو ذرا عیسیٰ کے لیے آئے تھے, تو عیسیٰ نے پھر سلائڈ لی. اچھا یہ تھا کہ اس کالونی میں نا ایک بات ہے کہ بڑی ایک کوائٹ سی, اور کوئی شور نہیں, کوئی ٹریفک نہیں ہے, اور بڑی زبردست جو ہے کالونی ہے. تو جی یہ بڑا پیارا ٹریک سا بنا ہوا تھا. میں نے کہا یہاں بھی آؤں. عیسیٰ کی کچھ پکچرز بھی یہاں کلک کی تھیں, اور میں نے کہا میں یہ دکھاؤں. اور پیچھے سے سن سیٹ کا ویو تھا, اتنا خوبصورت لگ رہا تھا نا کہ میں کتنی دیر بس کھڑی ہو کر یہی دیکھتی رہی تھی. مجھے تو بہت پسند آیا تھا, اور یہ اوور آل ایک پارک کا ویو تھا. میں نے کہا آپ کے ساتھ بھی شیئر کروں. انشاءاللہ تعالی نیکسٹ بلاگ کے ساتھ پھر سے حاضر ہوں گی. تب تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.